أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم فرمانے والے ہیں. پچھلے دو رکوع سے اللہ تعالیٰ ان رکوع کے اندر، ان آیات کے اندر مالی نظام کو بیان فرما رہے ہیں. اس سے پہلے بھی دو رکوع میں تفصیلات گزر چکی ہیں. اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، دین کے لیے خرچ کرنا، دینی امور پر خرچ کرنے پر اللہ کی طرف سے بڑے ثواب کا وعدہ کہ پچھلے رکوع میں گزر چکا ہے. کوئی اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اللہ کے دین کے لیے خرچ کرے، دین سیکھنے کے لیے خرچ کرے، دینی مدد میں خرچ کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کا ثواب 700 گنا تک بڑھا کر دے دے. ایک دو گنا نہیں، 10-20 گنا نہیں، 700 گنا تک اللہ بڑھا دیتے ہیں کہ ایک روپیہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا، اللہ نے اس کا ثواب 700 کے برابر کر دیا. یہ تفصیلات پیچھے گزر چکی ہیں. یہاں جو ابھی آیات پڑھی گئی اس رکوع کے اندر، اللہ نے سود سے منع فرمایا ہے. ان آیات کے اندر سود کی ممانعات نازل ہوئی، سود کو حرام قرار دیا گیا، اور سود کے لین دین کو اللہ کی طرف سے ممنوع قرار دے دیا گیا. عربوں کی ہے زمانے جاہلی میں، جب قرآن پاک کے نزول کا جو وقت ہے اس سے پہلے سے سود کا لین دین بہت زیادہ بڑھ گیا تھا. سود، انٹرسٹ یا ربا، عربی میں اس کو ربا کہتے ہیں، کہ لوگ
دوسروں کو قرضہ دیتے تھے اور اس قرضے پر سود وصول کرتے تھے. ہر قبیلے میں اس طرح کا لین دین تھا. ایک قبیلے والے دوسرے قبیلے سے سود لیتے تھے, ادھار لیتے تھے, اور قبیلے کے اندر جو غریب لوگ تھے وہ ساہوکاروں سے سود لیتے تھے, سود پر رقمیں لیتے تھے, قرضہ لیتے تھے اور اس پر سود ادا کرتے تھے. تو یہ سود کا لین دین بہت تھا. آج بھی دنیا کے اندر معاشیات کا نظام, اقتصادی نظام سود پر چل رہا ہے. بڑے بڑے معاہدے ہوتے ہیں حکومتوں کے, قرضے ہوتے ہیں, ان پہ بڑا بڑا سود بھی ہوتا ہے. بہرحال یہاں ان آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے سود سے منع فرمایا اور اس پر بڑی سخت وعید, بڑی سخت سزا کا اعلان فرمایا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس. جو لوگ سود کھاتے ہیں, جو لوگ سود کا استعمال کرتے ہیں, سود کی کمائی حاصل کرتے ہیں, وہ قیامت میں اٹھیں گے تو اس شخص کی طرح اٹھیں گے جسے شیطان نے چھو کر پاگل بنا دیا. جو لوگ دنیا میں سود کھاتے ہیں, سود کا استعمال کرتے ہیں, سود کی کمائی حاصل کرتے ہیں, سود کے ذریعے سے اپنے مال کو بڑھاتے ہیں, کہ ان کا حال اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت میں ان کا انجام کیا ہے. کہ پہلا کام حساب کتاب سے پہلے, ابھی تو حساب کتاب شروع بھی نہیں ہوا, ابھی تو زندہ کر کے اللہ تعالیٰ اٹھا رہا ہے. حشر کا میدان قائم ہے. اللہ نے اپنی ساری خلقت کو, تمام انسانوں کو دوبارہ زندہ کر دیا ہے حساب کتاب لینے کے لیے. تو سود خار الگ پہچانے جائیں گے, سود خوروں کی شناخت الگ ہوگی بالکل. وہ کیسے پہچانے جائیں گے؟ یہ تخبط الشیطان من المس, کہ یہ سود خور جو ہوں گے, جنہوں نے دنیا میں سود کی کمائی کھائی ہے, کہ ان کا حال یہ ہوگا کہ جب یہ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے تو ایسے بدحواس ہوں گے جیسے کسی جن نے کسی کو پکڑ کر خبتی بنا دیا ہو, بدحواس کر دیا. ان کی اس حرکتوں سے دوسرے لوگ اس کو پہچان لیں گے کہ یہ سب سود کھانے والے لوگ, کہ ان کا انجام یہ ہوا کہ سب کے سامنے اللہ کے دربار میں اللہ نے ان کو رسوا کرنے کے لیے, ان کو ذلیل کرنے کے لیے ان کے سود کا نتیجہ یہ نکالا کہ یہ بدحواسوں کی طرح, دیوانوں کی طرح, پاگلوں کی طرح پھر رہے ہیں, بک رہے ہیں اور بول رہے ہیں. تو یہ پہلی وعید ہے جو اللہ تعالیٰ نے سود کھانے والوں اور سود کی کمائی کرنے والوں کو سنائی, کہ جو لوگ دنیا میں سود کا استعمال کرتے ہیں وہ قیامت میں اٹھیں گے تو وہ اس شخص کی طرح اٹھیں گے جسے شیطان نے چھو کر پاگل بنا دیا, جسے شیطان نے پکڑ کر خبتی بنا دیا ہو, جیسے جس کسی پر آسیبی اثر ہو جائے, کسی پر جن چڑھ جائے, پھر اس کی جو کیفیت ہوتی ہے ایسی کیفیت ہوگی ان سود کھانے والوں کی اور سودی کمائی کرنے والوں کی. ذلک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا. قرآن کریم کا انداز یہ ہے, اللہ تعالیٰ اپنی پکڑ سے, اپنی سختی سے ڈراتے ہیں. پر اللہ تعالیٰ جب کسی چیز سے منع فرماتے ہیں, کسی چیز کو حرام قرار دیتے ہیں, تو اس پر جو اللہ کی طرف سے عذاب نازل ہونے والا ہے اللہ اس کو بھی سنا دیتے ہیں, تاکہ اللہ کے خوف سے, اللہ کے عذاب کے خوف سے
قیامت کے خوف سے انسان اس دنیا میں اس سے بچے اور اللہ کا خوف کرے. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. یہ سزا ان کو کیوں مل رہی ہے کہ قیامت کے دن جب وہ اٹھ رہے ہیں تو بدحواس ہو کر کے اٹھ رہے ہیں، مخبوط الحواس کیوں ہو رہا ہے؟ ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. یہ اس لیے ہوگا کہ انہوں نے کہا تھا، دنیا میں وہ یہ کہتے تھے کہ بیع بھی تو سود ہی کی طرح ہوتی ہے، بیع اور تجارت، خرید و فروخت، کہ تجارت اور خرید و فروخت بھی تو سود ہی کی طرح ہوتی ہے، کہ جس طرح تجارت جائز ہے، سوداگری جائز ہے، خرید و فروخت جائز ہے، اسی طرح سود بھی جائز ہے، حلال ہے، کہ وہ سود کھاتے بھی تھے، سود کی کمائی کرتے تھے اور سود کو حلال بھی سمجھتے تھے. اور کیا کہتے تھے؟ کوئی اگر منع کر رہا ہے، ان کو روک رہا ہے سود سے، تو اس کو جواب میں کہتے کہ میاں سود سے بھی نفع حاصل کرتے ہیں، سود میں بھی منافع حاصل کرتے ہیں اور تجارت میں بھی منافع حاصل کرتے ہیں. انسان تجارت کرتا ہے، بزنس کرتا ہے، خرید و فروخت کرتا ہے، تو اس میں نفع حاصل کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ چھوٹا تاجر ہو یا بڑا چلتا ہے، تجارت کا مقصد ہی ہے کہ نفع حاصل کیا جائے، کہ منڈی سے جہاں تھوک کا مال ملتا ہے وہاں سے آپ نے تھوک میں مال لے لیا اور اپنی دکان پر رکھ کر تھوڑا تھوڑا فروخت کر رہے ہیں، تو تھوڑا تھوڑا نفع کما رہا ہے، فائدہ اٹھا رہا ہے. کہ جو چیز آپ نے بازار سے 75 روپے میں خریدی، 80 روپے میں خریدی، اس کو اپنی دکان سے آپ 100 روپے کی بیچ رہے ہیں، 10 روپے، 15 روپے، 20 روپے، 25 روپے، 50 روپے منافع کما رہا ہے آدمی، اس پر صبح سے شام تک تھوڑا تھوڑا ہر چیز پہ اس نے نفع کمایا، خرچہ نکل آیا. تو یہ تو ہوئی بیع، اس کو کہتے ہیں عربی میں بیع، خرید و فروخت، تجارت کرنا، سوداگری کرنا، کہ یہ حلال ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، شریعت نے اس کی تفصیل بیان کی ہے. بیع کی بعض شکلیں، خرید و فروخت کی بعض شکلیں ایسی ہیں کہ شریعت نے ان کو منع کیا، لیکن عموماً یہ بیع جائز ہے کہ آپ ایک چیز کو مارکیٹ سے، تھوک کے بازار سے کتنے کی خرید رہے ہیں اور پھر الگ سے آپ اس کو بیچ رہے ہیں، تو اتنے کی مارکیٹ میں فروخت ہو رہی ہے، آپ بھی بیچ رہے ہیں، نفع کما رہے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں، یہ نفع جائز ہے، حلال ہے اور اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن سود میں، کہ سود میں انسان نفع کماتا ہے لیکن یہ نفع عوض سے خالی ہوتا ہے، معاوضے کے بدلے میں نہیں ہوتا ہے. کہ سود میں کیا ہوا، کہ ساہوکار سے 10,000 روپئے ادھار لیے، ساہوکار سے، تاجر سے 10,000 روپئے ادھار لیے، سرراف سے 10,000 روپئے ادھار لیے، کہ صاحب 6 مہینے بعد 1 سال بعد ادا کروں گا، کہ کتنے ادا کرنے میں، 12,000 ادا کرنے، 10,000 لیے، 12,000 واپس کرنے پڑا، 10,000 لیے، 15,000 واپس کرنے پڑا، جو جتنا سود کما رہا، جتنا پرسنٹ بیچ ہو رہا. ابھی 2,000 زیادہ جا رہے ہیں، یہ کس چیز کے بدلے میں جا رہے ہیں؟ اس کے بدلے میں کوئی معاوضہ نہیں ہوتا. 10,000 تو 10,000 کے بدلے میں ہو گئے اور 2,000 بھی بڑھا رہے ہیں، وہ کہیں کا معاوضہ ہے، وہ کہیں کا بدل ہے، اس کے بدلے میں کیا چیز آئی؟ بس اسی کو سود کہا جاتا ہے، اسی کو ربا کہتے ہیں، اس کو شریعت نے منع کیا، حرام قرار دیا کہ اس طرح کا لین دین کرنے والے یا اس طرح کمائی کرنے والے، کہ ان کا حال قیامت کے دن پہلا حال تو یہ ہوگا. اس کے بعد جو سزا ملے گی اس کا ذکر بعد میں آ رہا ہے. پہلی سزا تو یہ کہ اللہ تعالیٰ جب تمام انسانوں کو زندہ فرمائیں گے اور ان کو زندہ کر کے کھڑا کریں گے، تو ان کا حال ایسا ہوگا کہ پاگلوں کی طرح مخبوط الحواس، بد حواس ہو کر اٹھیں گے. ان کی حالت ایسی ہوگی جیسے ایک مریضوں کی حالت ہوتی ہے، جیسے دیوانوں کی صورت حال ہوتی ہے، کہ یہ پہچان لیے جائیں گے کہ کون ہیں، کہ یہ سود کی کمائی کرنے والے لوگ ہیں.
یہ سزا ان کو کیوں مل رہی ہے؟ ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا، یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے کہا تھا کہ خرید و فروخت تو سود ہی کی طرح ہوتی ہے۔ دنیا میں کیا کہہ رہے تھے کہ جس طرح خرید و فروخت ہے جائز ہے حلال ہے، اسی طرح سود بھی جائز ہے اور حلال ہے۔ یہ کہہ کر سودی لین دین کرتے رہے، اللہ کے حکم کی پاسداری نہیں کی، نبی کی بات نہیں مانی، سود کو نہیں چھوڑا، اس لیے ان کو ایک سزا تو پہلی قیامت کے دن یہ ملے گی کہ یہ بد حواس اٹھائی جائے۔ وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ تعالیٰ حکم بیان فرما رہا ہے کہ نہیں کہ بیع اور ربا ایک جیسے ہوں، خرید و فروخت، کاروبار اور تجارت اور سود کا لین دین ایک جیسا، کہ نہیں دونوں ایک جیسے نہیں ہیں، دونوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ کوئی کاروبار کر رہا ہے، تجارت کر رہا ہے، بزنس کر رہا ہے، خرید و فروخت کر رہا ہے، ایک جگہ سے سامان کو خرید رہا ہے، دوسری جگہ بیچ رہا ہے، اس پر نفع کما رہا ہے، یہ حلال ہے، اللہ نے اس کو جائز رکھا، حلال رکھا، یہ پاکیزہ طریقہ ہے مال کمانے کا۔ اور ربا اور سود، کہ سود کو اللہ نے حرام کر دیا ہے، انٹرسٹ کو اللہ تعالی نے حرام کر دیا ہے، اللہ نے جب اس کو حرام کر دیا تو حلال اور حرام دونوں چیزیں ایک جیسی نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حلال رکھا ہے، حلال کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں نفع ہے، اس میں فائدہ ہے، اس میں نقصان نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حرام کر دیا ہے، حرام کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسانوں کے لیے نقصان دہ، یہ نقصان دہ ہے، اسی لیے اللہ نے اس کو حرام کیا۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں ان چیزوں کو اللہ نے حرام کر دیا ہے، ممنوع قرار دے دیا ہے، جو انسانوں کے لیے، معاشرے کے لیے، انسانیت کے لیے جو چیزیں نقصان دہ ہیں۔ تو ربا کو، سود کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا، اب جو چیز اللہ نے حرام قرار دے دی ہو، ممنوع قرار دے دی ہو، کہ حرام چیز کیا ہوتی ہے؟ کہ کبھی بھی آپ اس کا استعمال نہیں کر سکتے، کسی حال میں بھی اس کے استعمال کی اجازت نہیں ہے، منع کر دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ سے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ کفار اور مشرکین کہتے تھے کہ جیسے خرید و فروخت تھے ویسے ہی سود کا لین دین ہے، کہ نہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دونوں میں بڑا فرق ہے، اور سب سے بڑا فرق تو یہ ہے کہ سود سے اللہ نے منع کیا ہے اور تجارت کی اللہ نے اجازت دی ہے، اور اس کو اس میں برکت رکھی ہے۔ وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، حالانکہ اللہ نے بیع کو، خرید و فروخت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔ فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ، فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ۔ لہذا جس شخص کے پاس اس کے پروردگار کی طرف سے نصیحت آئی، جس شخص کے پاس اس کے پروردگار کی طرف سے نصیحت آ گئی اور وہ سودی معاملات سے باز آ گیا، تو ماضی میں جو کچھ ہوا وہ اسی کا ہے، جو سود اس نے لے لیا وہ اسی کا ہے، واپس اب اس کی ملکیت ہے، وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اس حکم کے نازل ہونے سے پہلے کی بات ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہو گئی، یہ حکم قرآن میں نازل ہو گیا، اب آگے کوئی سود کا لین دین نہیں کر سکتا، اب اس کو سود کے لین دین کی اجازت نہیں ہے، نہ سود لے سکتا ہے نہ سود دے سکتا ہے، حرام کر دیا۔ لیکن اس حکم کے آنے سے پہلے، اس حکم کے آنے سے پہلے جن کے معاملات سود کے چل رہے ہیں، کسی نے سود وصول کیا ہے، مال دے کر اس پر سود وصول کر لیا ہے، وہ آمدنی گھر میں موجود ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو آمدنی ہو چکی، جو سود تم لے چکے اور تمہاری ملکیت میں، تمہارے گھر میں آ چکا ہے، استعمال میں ہے، ٹھیک ہے، وہ معاف، لیکن آئندہ کے لیے سود کے توبہ کرو۔ اب یہ حکم نازل ہو گیا ہے، اب اس کے بعد کوئی سودی لین دین نہیں ہو سکتا،
جو معاملات چل رہے ہیں ان کو ختم کرو سود کے. اگلی آیت میں آ رہا ہے جو سود کے معاملات اور لین دین تمہارے باقی ہیں دوسروں کے ساتھ اس کو ختم کرو. ہاں جس نے ادھار لے رکھا ہے آپ سے اس سے اپنی ادھار دی ہوئی رقم پوری پوری واپس لے لو, لیکن سود مت لو. کسی کو تمہیں ادائیگی کرنی ہے تو جتنی ادائیگی کرنی ہے جتنا اس کا حق ہے اتنی ادائیگی کر دو. سود نہیں دینا ہے کہ سود پر تو پابندی لگا دی گئی. اب اللہ تعالیٰ کے اس حکم کے آنے کے بعد جس نے سود کے لین دین کو بند کر دیا, ختم کر دیا, توبہ کر لی, تو اس کا پچھلا گناہ معاف, اور جو پہلے کمائی وہ کر چکا ہے اس حکم کے آنے سے پہلے وہ اس کی ہے. یہ بات ہے قرآن کے اس حکم کے آنے سے پہلے کی. یہ نہیں کہ آج مجھے سود کا علم نہیں اور سود کی تفصیلات مجھے معلوم نہیں اور سود کا مسئلہ مجھے معلوم نہیں تھا, اور آج میں نے مولوی صاحب سے سود کا مسئلہ پوچھا ہے اور آج مجھے پتہ چلا ہے کہ حرام ہے, تو اب جو گھر میں رکھا ہوا ہے وہ میرے لیے جائز اور حلال نہیں. جب یہ حکم نازل ہوا 1450 سال پہلے تب کی بات, اللہ نے جب حکم نازل کر دیا تو اس وقت سے لے کر اب قیامت تک کے لیے سود حرام ہے, وہ حلال نہیں ہو سکتا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف. لہذا جس شخص کے پاس اس کے پروردگار کی طرف سے نصیحت آ گئی, احکامات آ گئے, اللہ کا یہ حکم آ گیا, وہ سودی معاملات سے اگر باز آ گیا, رک گیا, سودی لین دین اس نے بند کر دیا, فانتہا فلہ ما سلف, تو جو کچھ اب تک ہو چکا ہے اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے جو کچھ وہ سود لے چکا ہے بس وہ اسی کا ہے. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ, اور اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ, اس کی دل کی کیا کیفیت ہے, اس نے دل سے توبہ کی کہ نہیں کی, اس کے اندر کی کیفیت کیا ہے, یہ اللہ کے حوالے ہے. کہ اس نے ظاہری طور پر سود کو لین دین چھوڑ دیا, تو جب سود کا لین دین چھوڑ دیا, اللہ کے حکم کی اطاعت اور فرما برداری کر لی, تو اب وہ جو سود دے چکا ہے اس سے توبہ کرے اور آئندہ کے لیے بچے. وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور جس شخص نے لوٹ کر پھر وہی کام کیا, جس شخص نے اس حکم کے نازل ہونے کے بعد بھی پھر وہی کام کیا, یعنی اسی طرح سود کا لین دین جاری رکھا, سودی معاملات کیا, سودی کاروبار کیا, سود پر پیسہ دیا یا دیا, اللہ کا حکم نازل ہونے کے بعد اللہ کے حکم کو نہیں مانا, اب اللہ تعالیٰ فرمائے گا فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ, ایسے لوگ دوزخی ہیں, ایسے لوگ جہنمی ہیں. اولئک اصحاب النار, یہ دوزخی ہیں, یہ جہنمی ہیں. دنیا میں ہی اعلان کر دیا گیا ان کے بارے میں کہ جو سودی کاروبار کریں گے اللہ کے اس حکم کے آنے کے بعد بھی, اور وہی سودی کاروبار کرتے رہیں گے اور سود کو اپنے لیے حلال سمجھیں گے, اور یوں کہیں گے کہ جس طرح بزنس اور کاروبار اور تجارت حلال ہے اسی طرح سود بھی حلال, یہی عقیدہ رکھیں گے, تو پھر وہ لوگ دوزخی ہیں, جہنمی ہیں, وہ ہمیشہ جہنم ہی میں رہیں گے. ہم فیہا خالدون, ہمیشہ جہنم میں رہیں گے, وہ جہنم سے کبھی باہر نہیں آ سکتے. دوسری سزا ہمیشہ کے لیے یہ بتا دی گئی, ایک سزا تو وہ تھی کہ جب قیامت کے دن حشر کے میدان اللہ تعالیٰ جمع فرمائیں گے تو بدحواس ہوں گے سود والے, سودی لین دین کرنے والے, بدحواسی کے عالم میں ادھر سے ادھر دیوانوں کی طرف پھر رہے ہیں, اور پھر جب حساب کتاب ہو جائے گا تو ان سب کو جہنم میں جھونک دیا جائے گا, یہ سب جہنمی لوگ ہیں. ہم فی آفالے کو اللہ کی طرف سے دوسرا اعلان کیا ہے کہ اب جہنم سے کبھی نکل نہیں سکیں گے, دوزخ کی آگ میں تپنا بس یہی ان کا مقدر ہے, ہمیشہ اسی میں رہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ جس چیز کو سود کو اللہ نے حرام قرار دیا تھا اس کو حرام نہیں سمجھا, اس کو حلال سمجھا. اللہ نے جس چیز کو حرام کیا اس کو حلال سمجھنا یہ کفر ہے. قرآن میں صراحت کے ساتھ صاف لفظوں میں اللہ نے جس چیز کو حرام کہہ دیا ہے اس کو حلال سمجھنا
یہ کفر ہے اور کفر کی سزا جہنم ہے. اللہ ہر گناہ کو معاف فرما دے گا, کفر کو نہیں معاف فرما. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات. اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے. اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتے ہیں اور صدقے کو بڑھاتے ہیں. یمحق اللہ الربا, اللہ کا نظام ہے, اللہ سود کو اور سودی کاروبار کو یا سود سے حاصل ہونے والی کمائی کو کارگر نہیں ہونے دیتے. یمحق اللہ الربا, اللہ سود کو مٹا دیتے ہیں. ایک معنی تو آخرت کے اعتبار سے ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ اس سود کا آخرت میں کوئی اچھا بدلہ ملنے والا نہیں ہے, بلکہ اس کے بدلے میں تو جہنم ملنے والی ہے. اس سود پر کوئی ثواب نہیں مل رہا ہے بلکہ گناہ مل رہا ہے. حرام کا ارتکاب کرنے کی وجہ سے وہ گناہگار ہو رہا ہے, اور جس مال میں سود کا مال مل گیا وہ سارا مال حرام ہو گیا. اب آخرت میں کہ اس کو دنیا میں جتنا کمایا تھا, جو کچھ کمایا تھا, چاہے جتنی ٹھاٹ کی زندگی گزاری تھی, سب ختم ہو گئی. اب جہنم ہی مقدر ہے, کبھی اس میں سے نکالے نہیں جائے گا. اللہ نے سود کو مٹا کر خاک کر دیا, جہنم کی آگ میں جلا دیا. وہ یربی صدقات, اور اللہ تعالیٰ صدقے کو بڑھاتے ہیں, صدقے میں اضافہ کرتے چلے جاتے ہیں. صدقے کی وجہ سے مال میں برکت ہوتی چلی جاتی ہے, اور سود کی وجہ سے مال کی برکت ختم ہوتی چلی جاتی ہے. کہ دوسرے معنی یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ سود کو مٹا دیتے ہیں, یعنی سود کی وجہ سے جو مال حاصل ہوا ہے وہ مال انسان کے کام نہیں آتا, وہ اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے. دنیا میں ہی وبال جان بن جاتا ہے. مال میں سے برکت ختم ہو جاتی ہے, سود کی نحوست ایسی, مال کی برکت ختم ہو جاتی ہے. اب جب برکت ہی ختم ہو گئی تو اب اس مال سے اس کو راحت نہیں ملتی. دیکھنے میں مال بہت محسوس ہو رہا ہے کہ اتنا سود کا مال لیا ہے, اتنے ہزار روپے زیادہ مل گئے, اتنے لاکھ روپے زیادہ مل گئے, لیکن زندگی سے سکون ختم ہو جاتا ہے, راحت ختم ہو جاتی ہے. زندگی کا سکون ہی تو اصل ہے. انسان راحت والی زندگی گزارے, سکون والی زندگی گزارے, یہی تو اصل ہے کہ سکون ختم ہو جاتا ہے, برکت ختم ہو جاتی ہے. برکت ختم ہو گئی, مال تو بہت ہے لیکن ضرورتیں ابھی پوری نہیں ہو رہی. مال تو بہت ہے لیکن ضرورتیں ابھی پوری نہیں ہو رہی, بے برکتی ہو رہی. مال خرچ ہو رہا ہے, خرچ ہو رہا ہے, خرچ ہو رہا ہے, پھر بھی ضرورتیں پورا ہونے کا کام. اب یہ ضرورت کھڑی ہوئی ہے, اب یہ ضرورت کھڑی ہوئی ہے, اب یہ ضرورت کھڑی طرح طرح کی بیماریاں, لا علاج بیماریاں اللہ تعالیٰ مسلط فرما دیتے ہیں کہ جو مال کمایا تھا سود سے, بیماریوں میں, علاج و معالجے میں سب اس طرح صاف ہو گیا, پتہ ہی نہیں چلا کہاں سے آیا تھا, کہاں گیا. دنیا میں روز آپ دیکھتے ہیں بڑے بڑے بینک دیوالیہ ہو جاتے ہیں, بڑی بڑی کمپنیاں دیوالیاں ہو جاتی ہیں, کنگال بن جاتی ہیں, کاروبار ڈوب جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. کہ یہ سب سود کی نحوست ہے جو وقتاً فوقتاً ظاہر ہوتی ہے. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, کہ فلاں بینک ڈوب گیا, فلاں کمپنی ڈوب گئی, فلاں کمپنی کو یہ خسارہ ہو گیا, اتنا نقصان ہو گیا, اور فلاں آدمی اتنے ہزار کروڑ کا قرضہ کر کے ملک سے فرار ہو گیا, وہ بھاگ گیا, اس کی کمپنی ڈوب گئی. کتنے کیس ہوتے ہیں بھائی, آئے دن اخباروں میں خبریں آتی رہتی ہیں. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اور برکت تو ختم ہو جانا یہ تو ہر آدمی محسوس کرتا ہے کہ جو سود کا لین دین کر رہے ہیں, آپ ذرا دیکھیے جا کر ان کی زندگی میں برکت نظر نہیں آئے گی, ان کے گھروں میں برکت نظر نہیں آئے گی. ٹھاٹ بات اعلیٰ قسم کا مکان بنا لینا, شاندار بنگلہ اور کوٹھی بنا لینا, شاندار گاڑیاں خرید لینا, اس کا نام راحت نہیں ہے.
یہ تو آپ نے راحت کا سامان خریدا ہے بازار سے مول دے کر پیسہ دے کر مال خرچ کر کے، لیکن اس مال کے ملنے کے بعد، یہ شاندار کوٹھی اور بنگلہ تیار ہونے کے بعد، عالیشان کمرہ تیار ہونے کے بعد، نیند بھی آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ بستر پہ لیٹ کے سکون مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا؟ گھر میں راحت ہے کہ نہیں ہے؟ کیا اصل چیز مال کا مقصد کیا ہے؟ کہ مال کا مقصد یہ ہے کہ اس مال سے انسان راحت حاصل کرے، یہ مال انسان کو نفع پہنچائے، اس کو فائدہ ہو، اس کو سکون ملے، اس کو راحت ملے۔ لیکن مالداروں کو کیا ہوتا ہے؟ راحت کا سامان خرید کے یہ سمجھ رہے ہیں، راحت کا سامان خرید کے سمجھ رہے ہیں کہ راحت نہ آ جائے، راحت میں نہیں آئے۔ راحت اور سکون تو اندر کی ایک کیفیت اور طبیعت کا نام ہے۔ بستر پہ پڑے ہوئے کروٹے بدلنا ہے، نیند کی گولیاں کھانا، اس کا نام راحت ہوگا؟ یورپ سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ یورپ کے 75% لوگ نیم کی گولیاں کھا کر سوتے ہیں، 75% لوگ نیم کی گولیاں کھا کر سوتے ہیں، ان کو فطری نیند نہیں آتی، طبیعی نیند نہیں آتی، راحت اور سکون کی نیند نہیں آتی۔ تو کیا اس کا نام زندگی ہے؟ اس کا نام راحت ہے؟ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ سود کو مٹاتا ہے، صدقات کو بڑھاتا ہے، کہ صدقے کی وجہ سے مال میں برکت ہوتی ہے، صدقے کی وجہ سے مصیبتیں ٹلتی ہیں، صدقے کی وجہ سے بلائیں ٹلتی ہیں، صدقے کی وجہ سے بیماریاں ٹلتی ہیں، صدقے کی وجہ سے پریشانیوں سے اللہ بچاتے ہیں، حفاظت کرنا۔ انسان اپنی حیثیت کے اعتبار سے صدقہ کر رہا ہے، لگ تو یہ رہا ہے کہ مال خرچ ہو رہا ہے، کم ہو رہا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے کہ اللہ اس کی وجہ سے مال میں برکت، زندگی میں برکت عطا فرما رہا ہے، مصیبتوں کو ٹال رہا ہے، بیماریوں کو ٹال رہا ہے، پریشانیوں کو ٹال رہا ہے، حادثات سے اس کی حفاظت کو ٹال رہا ہے۔ تو بے جگہ جو خرچ ہونا تھا وہ بچ رہا ہے، بلا ضرورت جو خرچ ہونا تھا وہ بچ گیا، برکت ہوئی کہ نہیں؟ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات۔ اور آخرت کے اعتبار سے، کہ آخرت کے اعتبار سے تو پچھلے رکوع میں بیان کر دیا گیا، تفصیل کے ساتھ عرض کیا گیا تھا، 1 روپیہ خرچ کیا 700 روپیے کا ثواب، کتنی بڑی برکت ہوئی آخرت کے اعتبار سے، کتنی بڑی برکت ہوئی۔ صدقے کو اللہ بڑھا رہے ہیں، بڑھا رہے ہیں، جس کی جتنی اچھی نیت، اللہ کی ادائی کرنی ہے، انشاء اللہ کتنا اور بڑھا دو، اللہ کو سب قدرت ہے۔ کہ اللہ نے وعدہ فرمایا ہے، ایک نیکی کرو گے تو 10 گنا کو بڑھا کر ملے گا ہی، ایک نیکی کرو گے تو 10 گنا کو اللہ یوں ہی بڑھا دیں گے۔ اور پھر اللہ کو راضی کرنے کی نیت ہے، اخلاص کے ساتھ خرچ کیا ہے، دین کے راستے میں خرچ کیا ہے، اچھی نیت سے خرچ کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو 700 گنا تک بڑھا دیتے ہیں۔ کہ 1 روپیہ صدقہ کیا، 700 روپیے مل رہے ہیں وہاں جا کر، یعنی 700 روپیوں کے برابر ثواب مل رہا ہے۔ وہاں انسان روپیے کا کیا کرے گا؟ وہاں روپیے کا کی حیثیت کیا ہے؟ وہاں تو راحت ہی راحت ہے، کہ یہاں 1 روپیہ خرچ کیا تھا، وہاں 700 روپیے خرچ کرنے کے برابر درجات بڑھے ہوئے ملے، اور حسنات بڑھی ہوئی ملی، نیکیاں بڑھی ہوئی ملی، اس کے مطابق اللہ نے اس کے لیے جنت میں محلات تیار کر دی ہیں۔ اس کے لیے یہ ہے صدقے کا بڑھنا۔ اور دنیا میں برکت ہوتی ہے، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے، بلاؤں سے، بیماریوں سے اللہ حفاظت فرماتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ بعض مرتبہ مال میں بھی برکت عطا فرما دیتا ہے، کہ صدقہ دینے سے مال میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے ذرائع سے عطا فرما رہا ہے جس کا مہمان گمان بھی نہیں تھا۔ واللہ لا یحب کل کفار نصیب، اور اللہ تعالیٰ ہر اس شخص کو ناپسند کرتا ہے جو ناشکرا اور گنہگار، اللہ ہر اس شخص کو ناپسند کرتا ہے جو ناشکرا اور گنہگار، جو اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرے، جو اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرے، اللہ کو وہ شخص پسند نہیں، جو گناہ کرتا رہے، گناہ کا عادی ہو جائے، اور گناہوں پر گناہ، کہ اللہ کو ایسا شخص پسند نہیں،
اللہ ایسے شخص کو آخرت میں سزا دیں گے. اس لیے اس دنیا میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان سے رکنا چاہیے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ہاں وہ لوگ جو ایمان لے آئے, وہ لوگ جو ایمان لے آئے, وعملوا الصالحات نیک عمل کریں. جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کریں کہ ایمان بھی لائے اور ایمان لانے کے بعد زندگی اعمال صالحہ کے ساتھ گزرے, اللہ کے حکموں کی پاسداری اور اطاعت میں زندگی گزاری. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, نماز قائم کریں. وَآتُوا الزَّكَاةَ, اور زکات ادا کریں. لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ, وہ اپنے رب کے پاس, وہ اپنے رب کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہوں گے. وہ اپنے رب کے پاس جب جائیں گے آخرت میں تو بڑے اجر کے مستحق ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کو بڑا ثواب عطا فرمائیں گے, بڑے بلند درجات عطا فرمائیں گے جنت میں, کہ جنہوں نے ایمان کے تقاضوں کو پورا کیا, زندگی اعمال صالحہ میں گزاری. اللہ نے نماز فرض کی تھی, نمازیں ادا کرتے رہے. اللہ نے زکوٰۃ فرض کی تھی, زکوٰۃ ادا کرتے رہے. ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ وعدہ فرما رہا ہے, لہم اجرہم عند ربہم, لہم اجرہم عند ربہم, وہاں پہنچتے ہی ان کا اجر, ان کا ثواب ملنا شروع ہو جائے. اللہ کے پاس ان کا اجر محفوظ ہے. ایک ایک نیکی کا بدلہ اللہ پورا عطا فرمائیں گے. ایک ایک نیکی کا بدلہ ظاہر, ایک ایک نماز, ایک ایک صدقہ, ایک ایک زکات کا, ایک ایک روپیہ, جو کچھ ہم نے ادا کیا ہے, جو کچھ نیک عمل کیا ہے, سب کا پورا پورا اجر اللہ کے یہاں محفوظ ہے. اور جب وہاں جائیں گے تو اس کو اجر کو پالیں گے. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ انہیں کوئی خوف لاحق ہوگا نہ کوئی غم پہنچے, ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا قیامت کے لیے. حشر کے میدان میں کروڑوں انسانوں کے درمیان کھڑے رہوں گے بالکل بے خوف. جو زندگی یہاں گزار کر گئے ہیں اس زندگی پر کوئی غم نہیں, حشاش بشاش چمکتے ہوئے چہروں کے ساتھ پرسکون کھڑے ہوں گے کہ افرا تفری مچی ہوئی ہوگی وہ نظاروں میں. لیکن یہ لوگ جو دنیا سے اچھی زندگی گزار کر گئے ہیں, اللہ کے احکامات کی اطاعت کر کے گئے ہیں, اللہ وعدہ فرما رہے ہیں ان کو ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ وہاں دیا جائے گا. اور ایک بڑا انعام ان کو کیا ہوگا, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ حشر کے میدان میں کوئی خوف, کوئی دہشت, کوئی فکر, کوئی تشویش ان کو نہیں ہوگی, اور دنیا کے کسی عمل پر کوئی رنج, کوئی غم, کچھ نہیں, بالکل بے فکر ہوں گے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو. وذروا ما بقی من الربا, اللہ سے ڈرو اور سود کا جو حصہ بھی کسی کے ذمے باقی رہ گیا ہے اس کو چھوڑ دو. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, اور اگر تم واقعی مومن ہو تو سود کا جو حصہ بھی کسی کے ذمے میں باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو. کہ جب یہ حکم نازل ہوا, یہ پہلی آیتیں جب نازل ہوئی تو عربوں کے پاس قبائل کے لین دین اور سودی معاملات دوسرے قبیلوں سے چل رہے تھے. بعض ساہوکاروں نے دوسروں کو پیسہ دے رکھا تھا, سود پہ مال اٹھا رکھا تھا. اللہ تعالیٰ فرمانے کہ نہیں, جو کچھ ربا تمہارے ذمے میں باقی ہے دوسرے کا ختم کر دو, یہیں بس خلاص, آگے لین دین نہیں کر سکتے. حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہوئے اور اعلان فرمایا, عباس میرے چچا ہیں, ان کا جتنا مال سود پر گیا ہوا ہے ختم نہیں, کسی کو سود دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, جتنا مال لیا ہے گھر اتنا لوٹا دیں بس. وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو, اگر تم واقعی مومن ہو تو سود کا جو حصہ بھی کسی کے ذمے باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, پھر بھی اگر تم ایسا نہ کرو گے تو
اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو. اگر اب بھی تم ایسا نہیں کرو گے, اس حکم کے نازل ہونے کے بعد بھی سود کے لین دین کو بند نہیں کرو گے, سودی کاروبار کو بند نہیں کرو گے, سودی معاملات کو ختم نہیں کرو گے, تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو. اب بتاؤ دنیا کی کس طاقت میں قوت ہے کہ وہ اللہ سے جنگ کر سکے؟ کوئی مخلوق میں کوئی اس قابل ہے جو اللہ سے جنگ کر سکے؟ کسی کے پاس طاقت؟ یہ اسلوب, یہ انداز اللہ تعالی نے کسی گناہ پر نہیں اختیار فرمایا. قرآن کے اندر کسی گناہ کے لیے اللہ تعالی نے اس طرح کی دھمکی نہیں دی ہے پورے قرآن میں, جس طرح کی دھمکی سود پر دی. ہمارے آپ کی زبان میں دھمکی کا لفظ استعمال کرتا ہوں. اللہ نے دھمکی دی ہے کہ اگر سود کا کاروبار نہیں بند کرو گے, سودی لین دین کو بند نہیں کرو گے, تو بس اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے لیے اعلان جنگ ہے. آ جاؤ میدان میں لڑو. آگے کہ قیامت کے دن, کہ قیامت کے دن سارے حساب چکا کر دے گا اللہ تعالیٰ, پائی پائی کا حساب لے کے. انشاءاللہ یہ آیا اگلے ہفتے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, سودی لین دین سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے, آخرت کو سنوارنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.